अस्सलाम वालेकुम। एक और सानिहा ज़िया मोहिउद्दीन साहब हम में नहीं रहे और अगेन वैसे तो बहुत ही कमाल की इनिंग्स खेली। ही वाज अबव 90 आई थिंक। यस और जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि आखिर तक एक्टिव रहे, वो करते रहे जो उनको पसंद था। बिल्कुल। और जो असल कमाल की चीज़ है वो ये है कि उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी और पंजाबी पे एक जैसा उबूर हासिल होना, ये आप सोच सोच के बस हैरान ही हो सकते हो। एब्सोल्युटली। और वैसे हैं मेरे ख्याल में अभी भी 3-4 लोग शायद होंगे पाकिस्तान में ऐसे, यकीनन हैं। लेकिन फिर वही बात है कि खुश्क पत्तों की तरह लोग उड़े जाते हैं। अब तो ये शहर भी नज़र आता है जंगल की तरह। तो जब वो भी नहीं रहेंगे तो आप वो दौर इमेजिन करें कि जिसमें हम आपके बुजुर्ग होंगे। अल्लाह माफ़ करे। और हमें लोग वाइज भी कंसिडर कर रहे होंगे कि इन्होंने तो दुनिया देखी है। इन्होंने तो वक्त की चपेड़े खाई हैं और उसके बाद ये यहाँ तक पहुँचे हैं। वो हमने खाई हैं। हाँ, वो तो हमने बहुत खाई हैं, लेकिन एज ए सोर्स ऑफ विजडम टू इमेजिन टू ऑफ अस, तो आई थिंक मैं तो खैर इनकी बस आवाज़ से ही फैसिनेट होती रही हूँ सारी उम्र, बस कि कोई आवाज़ थी। हाँ देखिए, फिर वही बात है, ज़िंदगी की चपेड़े भी हमने खाई हैं, विजडम भी बेबहा है हमारे अंदर। बस हम किसी चीज़ पे उबूर नहीं हासिल कर सके। टाइम नहीं होता। जल्दी में पड़े हुए हैं हम, ठीक है, आगे से आगे जाने, ए भी करना है, वो भी करना है, तो बस जितना जितना सीख लिया उतना उतना हम आप में इम्पार्ट कर देते। कोशिश हमारी पूरी होती है कि आप हमसे कुछ सीख सकें। तो Anyway, लेकिन ये है कि भाई मतलब क्या कहें उस बंदे के कहें, बारे में, it's उस just- बंदे के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा he's सकता। such जिसे कहते हैं ना ग्रेट वो एसेट ऑफ पाकिस्तान, नो वर्ड्स कैन डू जस्टिस आई गेस। वो और बात है कि वो याद है आज से कुछ 6-8 महीने पहले इसी शो पे हमने शायद किया था कि वो इनका वॉइस ओवर आया ना एड में हाउसिंग सोसाइटी के। तो वो मैं सोच के सुन रहा था कि जो इन्होंने वहाँ पे मैच डाल दिया होना है, अब फाइनेंशियर ने, मालिक ने पैसे दे दिए हुए हैं, उसकी हाउसिंग सोसाइटी है गुज्जर खान में, वो कह रहा है गुज्जर खान, या कह रहे हैं नहीं गोजर खान होता है, गुज्जर खान कुछ नहीं होता। उस नेड़ में कहा होगा यार मामा कुछ भी कर दे जो कह रहे आई एम श्योर क्योंकि ये तो बीन पैसे पकड़ के भी कॉम्प्रोमाइज नहीं थे ना करते। एग्जैक्टली। अगर किसी के पास कोई BTS रहा हो इस तरह की ऑडियोज का, तो प्लीज डू शेयर, बिकॉज आई एम श्योर ही वुडंट हैव कॉम्प्रोमाइज्ड ओवर द लैंग्वेज। नहीं, उन्होंने कहा है गोजर खान। गोजर खान ही था। खैर, बड़ी अच्छी इनिंग्स खेले और आई थिंक एन इररिप्लेसेबल लॉस फॉर पाकिस्तान। ज़मानों में ही, अब ज़माने बाद ही शायद कोई आए, तेरी आवाज़ इचते कोई दम ही नहीं है, मैं ही रह जाती हूँ एंड में जो चुभती हुई आवाज़ आपके कानों को एंटरटेन कर रही होती है। एनीवे, चलते हैं इंट्रो की तरफ। वेलकम बैक। हाँ, आयो। इससे पहले कि खबरों पे आए हम, अब मुझे पता है मैं बहुत बुरा लग रहा हूँ। सो ये ना एक मेरे तो राय बहुत मुख्तलिफ थी आज आपके बारे में, लेकिन चलो तुम अपनी कर लो ये। वो एक तो पेशावर ज़ल्मी के साथ मैंने एक वो पॉडकास्ट का सिलसिला शुरू किया, अभी आई नहीं है, लेकिन उनके वो 3-4 एपिसोड में ना यही था कि सारा कुछ ठीक है लेकिन ना तेरे वाल। नीट लुक चाहिए। अब उनको कौन समझाए कि यार मैला मैला ही रहता है, जो मर्जी कर लो। और नहाता भी है। हाँ, नहाता ये बहुत रेगुलरली है, इसकी मैं लेकिन गवाह हूँ। कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, और मुझे मतलब जाहिर है यार, मैंने दुनिया में इतने साल गुजारे हैं, मुझे पता लग गया है कि मेरे पे छोटे बाल नहीं सूट करते। ये तुम्हें किसने कहा है? ये मुझे पता है ना। तो ये अब अच्छा, इधर भी फिर मावजारियाँ पे भी काफ़ी कमेंट आने शुरू हुए, तो मैंने कहा लो जी, एक तीर में दो शिकार करो, दोनों को एक दफा करके दिखा दो, सारे उसके बाद कहेंगे अच्छा चल ठीक है तू वड्डी रख ले। नहीं, आपका ये आपके बारे में बहुत गलत राय है। वैसे तो मैं बहुत सख्त अगेंस्ट हूँ इसकी तारीफ करने के, क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब होने लग जाती है। लेकिन कल ना सिर्फ मैंने आपकी स्टोरीज पे आपको दिल में अप्रिशिएट किया, बल्कि मैंने रेहान के को फ़ोन करके, वही जो हमारी सुबह गुफ्तगू हो रही थी, मैं कहा वो जाके होती है स्टोरियाँ वेख, एंड देन ही वेंट ऑन टू योर स्टोरीज एंड ही सेड यू लुक वेरी नाइस। नहीं वो तो ओहो, वो तो जब मैं बाल कटवा के आया हूँ तो वो तो उन्होंने ब्लो ड्राई किए थे ना। ब्लो ड्राई करके तो कुत्ता भी प्यारा लगता है। जो ब्लो ड्राई करा के प्यारा ना लगे, उसको तो अंदर तुम देना चाहिए। मसला ये है कि उसके अलावा क्या करना है आपने जिंदगी में। सही है,
علی کیا مصیبت ہے. ابھی آئی تھنک بلو ڈرائی کے تھوڑے سے اثرات ہیں, لیکن تھوڑے کرلی بال ہوں گے تو پھر بھالو بن جاؤ گے. کوئی تمہیں بھالو ہی بننا ہے نا, بن جاؤ گے ان قریب, نہ پریشان ہو. آپ لوگ ہمیں کامنٹس میں بتائیے گا کہ اس کے بال کتنے کو برے لگ رہے ہیں, اور یہ سنگل پہ پلیز ضرور مجھے ضرور کامنٹ دیجیے کہ کیا یہ مجھے سنگل دوبارہ پہننا چاہیے کہ نہیں, کیونکہ یہ میرے پٹھوں پہ اس کا ویٹ بہت زیادہ آ رہا ہے. خیر چلتے ہیں کام کی خبروں کی طرف, اور شروعات کرتے ہیں ہم عمران خان سے. بیبی از بیک. میں اس کا اتنا انتظار کرتی ہوں نا کہ آ کے کوئی اسٹیٹمنٹ دے. ناؤ آفٹر بلیمنگ everyone left right center ادھر ادھر, now he is of the opinion کہ امریکہ نے سازش نہیں کی تھی. باجوہ سب گئے تھے وہاں پہ, انہوں نے ادھر جا کے کہا تھا کہ اے اینٹی امریکن بندہ ہے. میں کہتی ہوں واہ, آئی تھنک ہی ہیز ایمپل ٹائم. عمران خان کے پاس آج کل جو ہے جب سے وہ حکومت سے باہر نکلی ہے کہ ہی کین ایکچولی twist and turn and make up stories and make them very believable for his supporters, I believe. یار ماہو ذرا ویل ڈن دینا, تھینک یو. جب سے وی او این سی ہوا تھا, ہائے ہائے کنی باری میں ایک ہی بار اسی شو پہ ایک ہی بات کرے جا رہا ہوں, مسلسل کرے جا رہا ہوں, اور وہ یہ کہ جو عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیا نا وہ ٹھیک ہے, اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. وہ تو 2 بارش والے گانے ساڈے والوں بھی پا دیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں. امریکہ نہیں کرنا چاہیے تھا, امریکہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اور میں یہ بات, آپ جو ہمارے ریگولر ویورز ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ بات کتنی دفعہ ہوئی ہے. اگین یہ بات اس لیے بھی نہیں ہوئی کہ وہ امریکہ کو بڑا کوئی اثر پڑ جائے گا یا امریکہ, مسئلہ پھر وہ یہ ہے کہ ہم نے کڑی مڑی امریکہ سے مانگنے جانا ہوتا ہے. ہمارے جو بابو لوگ ہیں, ہماری جو ریاستی اہلکار ہیں, ان کو ایک دم سے مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ یار جس بندے نے اتنی گالیاں نکالی ہوئی ہیں امریکہ کو, وہ اگر دوبارہ پرائم منسٹر بن جاتا ہے تو ہم جب اس کے بعد امریکہ سے مانگنے جائیں گے تو ہم ذرا ہلکا سا شرمندہ فیل کریں گے. سو امریکہ کو گالی دینے سے امریکہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں پہ سارے, کیونکہ جب آپ اسٹیبلشمنٹ کو کچھ کہہ رہے ہوتے ہو نا, اسٹیبلشمنٹ کا تو مطلب وہی ہوتا ہے نا کہ اب یہ کسی ادارے کو تو کچھ بھی نہیں کہتے, یہ تو کہتے ہیں باجوہ یا فلانا, یہ تو پرٹیکولر نیم ہو جاتا ہے نا. افسوس کی بات ہے, سب کو بولے نا. نہیں وہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے, وہ تو ریاستی جو اہلکار ہوتے ہیں ان کی تو سروس 3 سال ہوتی ہے نا, تو وہ ٹھیک ہے, اگلا بندہ آتا ہے کہتا ہے بھائی جی کلین سلیٹ, میری کسی سے کوئی دشمنی کی کوئی دوستی نہیں, ٹھیک ہے آ جاؤ مل کے. لیکن امریکہ کو جب آپ یہاں سعودیہ کو یا مطلب انڈونیشیا کو آج آپ گالی نکالنا شروع کر دو, ایک دم سے نہ سارے یوں ہو جائیں گے کہ یار ہے کام غلط ہو گیا. تو یہ والا مسئلہ تھا. تو اب کسی نے عمران خان کو بالکل ٹھیک سمجھایا کہ کسی اور دپا دے. ہاں, اور یہ عمران خان صاحب کو پہلے کر دینا چاہیے تھا. یہ اب عمران خان صاحب دیر آئے درست آئے, اور ہم ان کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے, ایٹ لیسٹ عمران خان کو اس دفعہ یہ پتہ چل گیا تھا کہ کس نے ان کو یہ بات کہی تھی. زیادہ تر تو وہ یہی کہتے تھے پتہ نہیں جی, مجھے تو ٹی وی سے پتہ چلا تھا. ناؤ از ویری کلیئر ان ہز کانسیپٹ کہ کس نے کیا کہا تھا. خیر کیا نام لیتے ہیں اس میں, ویسے عمران خان وہ بھی انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے تو اب پتہ چلا ہے جو فنڈنگ آ رہی تھی شوکت خانم کی, اس کی وہ اوورسیز آف شور کمپنیز کے اندر پیسے گئے ہوئے ہیں, یہ بھی بیچارے کو ادھر ادھر سے پتہ چلا ہے. تو اس کے اوپر آپ کا کیا خیال ہے؟ پھر وہی بات ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی بورڈ سارے مشورے میرے سے تو نہیں کرتا شوکت خانم کے. اچھا, بات ٹھیک بھی ہو سکتی ہے, بات غلط بھی ہو سکتی ہے, ہمیں نہیں پتہ. جو ایک واحد چیز ہمیں پتہ ہے اور وہ یہ ہے کہ چلیں یہ اچھی ہوئی بات کہ یہ سامنے آ گئی, عمران خان صاحب کو بھی پتہ لگ گئی. یہ جو لوگ کڑی مڑی جیسے شوکت خانم کا نام آتا ہے تو ان کو خارش ہونی شروع ہوتی ہے نا کہ ہاں یہ نہ کرو پیسے آنے بند ہو جائے, ایسے نہیں ہوں گے جتنی نہیں. سو میں یہ کہہ رہا ہوں جتنی باتیں آئیں گی نا, جتنا ان پہ عمل درآمد ہوگا, جتنی ٹرانسپیرنسی ہوگی اتنے زیادہ پیسے آئیں گے. دس گوز فار آل پرائیویٹ اداراز, آل سرکاری اداراز, کنٹریز, ہر کسی کے لیے. ایٹ لیسٹ آپ لوگ بات تو سن لیا کریں. میں تو خیر اس بات کو ہاتھ ہی نہیں لگا, میں تو اب کسی کو کچھ نہیں کہتی علی. میں نے دیکھا میری زندگی میں بڑا جو ہے نا ٹھہراؤ آ گیا, مثبت فیصلہ تھا میرا. میں نے کہا کہ بڑوں سارے میری طرف سے, وہ آگے بھی آپ کو پتہ چلے گا کہ مجھے واٹ کس بات پہ چڑھا ہوا ہے. خیر اس سے پہلے کہ ہم لوگ آگے جائیں, بھائی جو ٹم ہارٹن کا استقبال لاہوریوں نے کر چھوڑا ہے, ٹھیک ہے نا, کیا مریم نواز شریف, کیا میاں صاحب کا استقبال ہوا ہوگا جو ٹم ہارٹنس کا استقبال ہوا ہے. اب وہ فیز 6 کے اندر کھلا ہے, فیز 7 کہ فیز 6 میں سے جس ایک فیز میں 6 میں کھلا ہے, 7 سے لائنیں لگی ہوئی تھی, ٹھیک ہے. اور وہاں پہ دھڑا دھڑ لوگ جو ہے وہ گھسے ہوئے تھے کہ جی آج جی پینی ہے, پتہ نہیں کل لبی کی کہ نہیں. اس پہ 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گیا ٹویٹر, ٹھیک ہے. ایک وہ تھا جو وہ کہہ رہا تھا پہلی دفعہ تم لوگوں کو زندگی میں کافی ملی ہے جو تم لوگ جا رہے ہو, اینڈ دی ادر ون واز جس کے ساتھ میں ہوں کہ اٹس ریئلی نائس
to see people excited for something in this economy, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਫੈਨੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਲੱਭਿਆ ਜਾ ਕੇ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਵਰਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹੀ ਕੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ। ਸੋ ਮੈਂ تو بڑی خوش تھی کہ ہاں جی لگے ہوئے سارے لائنوں میں۔ اچھا اس پہ جو ہے نا مسئلہ یہ ہے کہ مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ لوگ حیران کیوں ہو رہے ہیں، کیونکہ ہر اتوار کو گوگا، نقطیبہ اور کیپری پہ لائنیں لگی ہوتی ہیں، تو وہ تو باہر سے بھی نہیں آئے۔ سو زندہ دلانے لاہور جو ہیں وہ تو ہر روٹی والی چیز پہ لائنیں لگا دیتے ہیں۔ ٹم ہارٹن تو پہلی دفعہ آیا تھا باہر سے، تو اس میں تو حیران ہو ہی کیوں رہے ہیں، وہ مجھے تو سمجھ سے باہر ہے۔ تو ہارڈیز نہیں یاد، کراچی والے اگین وہی ہم بات کیمرے پہ شاید نہیں کر سکتے، لیکن کراچی والے لاہوریوں کے بارے میں یہی کہتے ہیں نا کہ ان کو تو وہ بھی تال کے دے دو یہ کھا دیں گے۔ ہم کھا لیتے ہیں، اس میں آپ assumption میں نہ رہے کہ ہم نہیں کھائیں گے، تو ہم تو کھا لیتے ہیں۔ مجھے سمجھ میں نہیں آئی ہے کہ اس میں وہ ایک وہ والے بھی تھے جو کہہ رہے تھے اکانومی کا یہ حال ہے، جب IMF یہ دیکھے گا تو وہ سوچے گا انہوں نے پیسے چاہیے دینے۔ تو بھائی جن کے پاس جو رہ گئے ہیں، جس طرح آپ نے لاسٹ پروگرام میں کہا تھا کہ جتنا یاشی ابھی کر سکتے ہو نا کر لو، کیونکہ کچھ دنوں بعد تاڑے کول کچھ نہیں رہنا ہے یاشی کرنا واسطے۔ یہ بلکہ ایک اور دوست ملا، اس نے مشورہ دیا، چلو اس نے کہا کہ جتنے پیسے ہیں نا گاڑیاں خرید لو، بائکیں خرید لو، جو کچھ امپورٹڈ نظر آتا ہے خرید لو، کیونکہ جب آگے جا کے نہیں ملنا تو جن کے پاس پیسے ہیں اور ان کو جب نہیں مل رہا ہوگا وہ تمہارے سے آ کے منہ مانگی پرائس پہ اٹھائیں گے۔ او بھینس، اچھا پھر یہی ویسے تم نے پہلی دفعہ کوئی کام کا مشورہ دیا، لیکن میں نے حرکت برکت نہیں کرنی جب تک تو نہیں کرے گا، کیونکہ آپ کے میرے پاس پیسے ہیں نہیں۔ جھوٹ نہ بولے آپ۔ اچھا اچھا سوری، میرا گلا پرپیچولی خراب ہو چکا ہے، یہ نہیں اب ٹھیک ہو سکتا۔ جیسے میں نے نون لیگ کے اوپر آنا تھا، میں نا مجھے اب چڑھ گیا ہے وٹ، اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو ڈسوسیٹ مائی سیلف فرام دس پارٹی ان آل آنیسٹی، ان آل کیپیسٹیز۔ آپ مجھے اب ان کے ارد گرد نظر کیا، میرا ہاتھ بھی نہیں نظر آئے گا، شکل تو دور کی بات ہے، حالانکہ اتنا بڑا منہ ہے میرا۔ وہ یہ ہے کہ جی کل میں بیٹھی ہوئی تھی ٹائم لائن پہ دیکھ رہی ہوں، جنوں ویکھنی ہے نا وہ لگیا ہوئے ہیں۔ اگر عمران خان کو لگی ہے چوٹ تو وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کیسے بیٹھے ہوئے ہیں، ایسے کیسے ٹانگ رکھی جا سکتی ہے؟ ایک ٹویٹ، دوسری ٹویٹ، اینڈ منسٹر لیول پہ یہ ٹویٹس چل رہی ہیں، تو سی دی ٹنگا اچو باہر کیوں نہیں آن دے پائے؟ دیر از سو مچ گوئنگ آن رائٹ ناؤ۔ اور آپ لوگوں نے کہیں ٹانگوں کی سچویشن کو اپنی الیکشن کیمپین کا سلوگن تو نہیں بنا لینا، عمران خان دیا ٹنگا، مطلب وہ یار اس میں سے نکل ہی نہیں رہے بڑے نے۔ میں اس پہ تو میرے کوئی کامنٹس نہیں ہیں، لیکن میں یہاں پہ کلیپو کرنا چاہوں گا کہ ماہو نے فائنلی میری ہو گئی ہے بس، چھوڑ دیا، چھوڑ آئے ہم وہ گلیاں، نہ ادھر کبھی واپسی نہ ہن تسی اگر کیا ہے نا کہ او خواجہ آصف دا اکاؤنٹ میں چلانی پیاں یا نون لیگ دا اکاؤنٹ میں چلانی پیاں، میں کوئی اکاؤنٹ نہیں چلاندی، میں تے اپنا بڑی مشکل نال چلانی پیاں، لیکن آئی ایم جسٹ سو ڈن ود دس پارٹی۔ او تسی نکل آؤ باہر دیاں ٹنگاں چو، تسی لے کے بہ گئے ہو اپنے۔ جب لوگوں کو گولیاں لگتی ہیں نا اس وقت یہ تیرے سینٹی ہو کے کہتے ہائے اللہ ایسی بات نہ کریں، آپ کو نہیں پتا ان پہ کیا بیت رہی ہے۔ تو عمران خان کی دفعہ آپ کی انسانیت مر گئی ہوئی ہے کیا؟ پلیز تھوڑی شرم کریں، حیا کریں تھوڑی سی۔ اچھا جی ادھر ہی میں آگے نہ آ جاتی ہوں۔ کیپٹن صفدر، دا ایکس فیس آف یوتھ، یوتھ کے پریزیڈنٹ، یوتھ کی آواز، رہنما، انہوں نے یہ بات کی ہے کہ مجھے مریم نواز شریف نا کوئی جلد پرائم منسٹر بنتی دکھائی نہیں دے رہی ہے، اور انہوں نے کویسچن اپنے سسر جی کو بھی کر دیا۔ انہوں نے میاں صاحب کو کہا ہے کہ یہ جو فیصلے سارے لیے تھے یہ کس کے کہنے پہ آپ نے لیے تھے، باجوہ صاحب کو لانے کے اور یہ فلانا ٹمکانا، اور وہ بہت پرو شہباز شریف ہو کے انہوں نے کہا کہ ان کو 5 سال دیے جائیں تو وہ بہت زیادہ ترقی کرے گا ملک۔ کیا بات ہے، ان کی اپنی آپس میں کوئی لڑائی ہوئی ہے جس کی وجہ سے گرج کاٹتا پیا ہے اس ویلے؟ وہ تو مجھے پتہ نہیں، لیکن ان کی وہ والی بات تو دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا کہ یہ نہ دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے۔ ہاں، تو ان کی جو بات تھی کہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ اس دن دفن ہو گیا تھا جس دن آپ نے باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دی تھی۔ اب یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن سنا ہے اب آئی ڈونٹ نو اگین کہ مریم صاحبہ نے ان کو اس پہ شو کاز نوٹس جاری کر دیے کہ یہ آپس سے چلا پڑنے کیا پارٹی ہے۔ نہیں لیکن یہ تو جمہوری ہے نا کہ آپس میں۔ جی بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ صفدر صاحب نے بڑی، اگر اف یو واچ سکسیشن تو صفدر صاحب نے بڑی سکسیشن والی موو ماری ہے اس وقت، ٹھیک ہے؟ آپ وہ شو دیکھیے گا آپ کو پتہ چل جائے گا واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے۔ اچھا جی
यार मैंने अपना लाइसेंस रिन्यू कराना है, मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा। इसी पे मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त लाहौर में राइट नाउ अप्रॉक्सीमेटली कोई 72 लाख गाड़ियां हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा ही होंगी वैसे, और उसके अंदर से सिर्फ 10 लाख हैं लोग जिनके ड्राइविंग लाइसेंसेस बने हुए हैं। और ये जो मैं बहाने बना रही हूँ और आप या कोई और बहाना बना रहा है, आप भी अगर बना रहे, तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि लाहौर में जो लिबर्टी वाला है ना जहाँ पे बनते हैं लाइसेंस, वो उन्होंने 24 आवर्स ऑपरेशनल कर दिया है। तुसी दिने जाओ, तुसी राती जाओ, तुसी सहरी वेले जाओ, जिस वेले जाओ आपका लाइसेंस वहाँ पे बन सकता है। तो वैसे इसके बारे में कोई कैंपेन नहीं चलाता या लोग उन जी सुस्त ने मेरी तरह? हाँ, ये बड़ी हैरत अंगेज़ बात है। एक तो ये कि जो तुम्हारी बात है कि 72 लाख से ऊपर ही होंगी। हाँ। अब हमें नहीं पता इन्होंने किस तरह से काउंट की हैं। आओ। अगर तो सिर्फ इन्होंने लाहौर इशूड नंबर देखे हैं तो उसमें ज़ाहिर है कुछ लाहौर से बाहर भी होंगी लाहौर इशूड, लेकिन कुछ बाहर की गाड़ियाँ भी तो चल रही होंगी। खैर व्हाटएवर द केस, जिस तरह कितने लोग हैं जो कि 18 साल से ऊपर हो जाते हैं और अपना आईडी कार्ड नहीं बनवाते बहुत कम होंगे। उसकी वजह ये है कि आपके काम रुक जाते हैं ना, आपका हाँ, शनाख्ती कार्ड हर चीज़ बैंक दे अकाउंट दो। नहीं बन रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। हाँ। अच्छा, लाइसेंस को लोग इजी लेते हैं, और हालांकि लाइसेंस पाकिस्तान में तो वही बात है, मैं ये इसको इनकरेज नहीं कर रहा, लेकिन पाकिस्तान में तो रिश्वत दे के भी बन जाता है। सो अगर आप टेस्ट ना भी पास करो तो इस मुल्क में तो हो ही जाते हैं काम। खैर मेरे कहने का जो मतलब था वो ये था कि आपको शायद अंदाज़ा नहीं है कि अगर आपकी गाड़ी किसी को लग जाती है और आपके पास लाइसेंस नहीं है Yes, तो that's the उसके किस किस्म की आप कॉन्सिक्वेंसेस फेस कर सकते हैं। और वही बात, एक लाइसेंस आपके पास है तो आप 1000 चीज़ों से बच सकते हैं। सो बड़ी दलेर लोग हैं जो बगैर लाइसेंस के गाड़ी या बाइक चला रहे हैं। हाँ, ये तो मुझे पूरा लेक्चर मिला था अपनी पिछली नौकरी में, तो उधर से मेरा त्रा जब निकला था ना कि मैंने कहा वो मैं किसी को मार देता तो मैं तो गई। तो उसके बाद मुझे तमीज़ आई थी और मैंने अपना लाइसेंस बनवाया था। नाउ अब रिन्यू होने के लिए तड़प रहा है, अल्लाह मियाँ मुझे जो है वो दे कोई क्या हिम्मत कि मैं जाऊँ और मैं करूँ। एनीवे, अच्छा जी, कल आपका चलान भी हो गया था कितने मजे से आपने चलान कराया था अपना। हाँ नहीं, मैं नहीं आर्ग्यू करता। उसकी वजह ये है कि मैं फ़ोन पे वाकई बात कर रहा था। उस बंदे ने मुझे इशारा किया, मैं चौक में रुका, उसने कहा शनाख्ती कार्ड दें। मैंने कहा जी मैं साइड पे गाड़ी लगा लूँ, उसको डर था मैं भाग जाऊँगा। उसने कहा कि नहीं पहले शनाख्ती कार्ड दे। मैंने कहा ये मैं तो साइड पे लगा रहा हूँ ताकि कोई, कहता अच्छा जो लगा लो। मैं लगाई ना, मैंने कोई बात ना कुछ। उसकी वजह है पहले चलान होता था ना, मैं सड़क पे पुट्ठा लेट जाता था। उसकी वजह ये नहीं थी कि मैं पैसे बचाना चाहता था, वजह ये थी कि वो जो है ना कि पहले बैंक जाओ, वहाँ से चलान छुड़वाओ, उस स्पेसिफिक टाइम के अंदर इसके पास वाकई लो अगर नहीं आए तो वो पहले पता नहीं किस कचहरी चला जाएगा, फिर वो माल रोड के पता नहीं किस दफ्तर चला जाएगा, उधर से अपना वो निकलवाना लाइसेंस, एक काम था। ये तो यार जब से ये हुआ है ना कि वो इजी पैसा जैज कैश वगैरह से, अब तो होता है कि ਭਾਈਜਨ ਐਲੋ यार एयरपोर्ट ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹੀ ਉਸੂਲ ਨੇ। एयरपोर्ट ਦੇ ਕੋਲ अगर ਤੁਹਾਡਾ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ है ना, जो जवाद चीमा चौक वाली जगह है, वहाँ पे अगर आपका हुआ है तो वो सब काटेंगे और फिर वो कहेंगे आप एयरपोर्ट जाएं NBP, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान एक कोने में है, और जहाँ से आपने वो चलान अपना पकड़ना है ना, अपना आईडी कार्ड वापस लेना, वो है दूसरे कोने में। नहीं लेकिन क्यों अब अगर मुझे क्या पता यार, मैं या तो मेरे से उनको कोई नफरत है या क्या सिलसिला है, लेकिन वहाँ पे अभी तक यही हरकतें चल रही हैं। खैर एनीवे, तो आपने बड़ी शराफत का मुजाहरा किया और उन्होंने आपको कॉल भी अटेंड जी गल ठीक है, वो गल ठीक है। चलिए सही है, ठीक है जी। अच्छा आगे क्या है, कितने मिनट हो गए हैं? सॉरी मैं बीच में पूछ लेती होती हूँ। आगे हम आपको ये खबर देते हैं कि ना एक जनरल स्टोर पे डकैती हुई, और उस डकैती से ना मुझे अपना हल्का फुल्का ट्रॉमा याद आ गया, मुझे तब कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा था। अच्छा, जनरल स्टोर पे डकैती हुई और वो उन्होंने पैसे शैसे तो निकाले, साथ वो डबल रोटी और अंडे भी ले गए। और मैं कहती हूँ वो बहुत बेहतरीन फ़ैसला था। ब्रेड का तो नहीं मुझे पता कि वो कितनी महंगी है अली, अंडे आप अफोर्ड नहीं कर सकते आप। आपको पता है अमेरिका में अंडा कितने का हो गया? कितना? 50 सेंट का। पहले कितने दसी? बहुत सस्ता था, 150 रुपए का। वो भैंस के तुम कन्वर्ट किया करो ना यार, मुझे क्या पता, मैं हाँ, एक तो अंडे हर जगह महंगे हो गए, लेकिन बहरहाल एक तो ये कि जाहिर है हम चोरी डकैती के खिलाफ। नहीं उसके तो खिलाफ है। हाँ, दूसरा ये है कि अंडे चोरी करना वैसे मेरे ख्याल में अच्छा आइडिया नहीं था। उसकी वजह ये है कि आप चोरी डकैती करके भाग रहे हो, आपके हाथ में एक नाजुक चीज़ है। कोई बात नहीं,
ٹوٹ کے گھر پہنچو, پین میں ڈالو, انڈا بنا کے کھا لو. ہاں لیکن پھر بھی آپ دیکھیں نا کہ کہیں سے شاپر لیک ہونا شروع ہو جائے, آپ بیسیکلی ٹریل چھوڑتے جا رہے ہو اگر کوئی آپ کو پکڑنا چاہے. اسی ہنڈے نے فالو کیتا ادھر تک پہنچے کہ اے چور سی ہے کادا پیاسی. کیونکہ میرے گھر جو ڈاکہ پڑا تھا نا, انہوں نے کھانے کا سامان بہت زیادہ لے گئے تھے, اور پر اس کے پورے کریٹ اٹھا لیے تھے انہوں نے. تو ادھر سے مجھے یہ لگا کہ ہاں چلو بیچارے بھوکے تھے, لے گئے. اینی وے, ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ آج ہمارے ساتھ ہمارے بہت پرانے ڈائریکٹر پروڈیوسر عاطف جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں. بڑی ایمرجنسی میں انہوں نے ہماری مدد کی ہے اس ٹائم پر. ہاں جی, بہت عاطف شفیق کے لیے کلیپو. کلیپنگ, تھینک یو سو مچ. لیکن ہم پھر جاتے ہوئے جو ہے دعا کی اپیل بھی آپ سے کرنی ہے, کیونکہ جو مغیث ہیں جو ہمارے ساتھ ابھی ہوتے ہیں ڈائریکٹر ہمارے, وہ ان کے بھائی کا انتقال ہو گیا اور وہ بڑے ینگ تھے, اور اللہ مغفرت کرے. اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, لائک کریں, سبسکرائب کریں, پیٹرن بنے, ایزی پیسے جائز کیش راس کرتے رہیے, ٹھیک ہے. اور اگر ایروٹک نیمز لینے ہیں تو اس کو بتاتے رہیے, یہ کر دے گا. اوکے, بائے بائے.